बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉकेट 7 के साथ मैं हूं एतजाज़ नकी और मेरे साथ मौजूद हैं सज्जाद तरीन साहब। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि ये खुसूसन ये जो महीना है और ये दिन है ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब हैं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कारनामा किसी से ढका छुपा नहीं है। करबला के मैदान में और करबला की गर्म रेगज़ार पर जिस तरह उन्होंने अपने बच्चों की कुर्बानी दी, अपनी औलाद की और अपने असहाब की कुर्बानी दी और अल्लाह के दीन को ज़िंदा किया, तो इस वाक़े ने दुनिया के हर तबका फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले इंसानों के जहनों पर असरात मुरतब किए हैं। दुनिया के हर इंसान पर इसका असर मुरतब हुआ है और बिलखसूस दुनिया के तमाम दानिशवरों ने अपनी अपनी नौइयत और अपने अपने अंदाज से इससे असर लेते हुए रुश्द व हिदायत और रहनुमाई से भी काम लिया है। और फिर इसके असरात जहाँ सियासत पर, बिलखसूस इनकलाबी सियासत पर, मज़ामत के हवाले से, ज़ालिम के ख़िलाफ़ डट जाने के हवाले से जो तहरीकें थी उनको जिस तरह से इसने मजबूती अता की है और जिस तरह से उनके ये वाक़या आइडियल बना है, वहाँ पर दुनिया के हर मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले और हर ज़बान से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को जो कि दानिश्वर हैं, उन्होंने मकालात लिखे, कुतुब लिखी, वहीं पे अदब पर भी इसने असर डाला है। और अदब की वो सिन्फ़ जिसे मरसिया और नोहा कहा जाता है, जो शायद किसी शक्ल में दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में कहीं ये अदब की ये शक्ल मौजूद हो, मगर करबला के वाक़े ने इसे बामे उरूज बख्शा है। और इसी मौजू को सामने रखते हुए आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं। सज्जाद तरीन साहब, करबला का वाक़या आप जानते हैं कि इस पर तकरीबन अगर सिर्फ मरसिये की भी बात की जाए तो कम व बेश 500 कुतुब जो हैं वो लिखी जा चुकी हैं अब तक, और जिसमें ये कहा जाता है कि 100 से ज़ायद जो है वो तो गैर मुस्लिम जो हैं जिनका ताल्लुक़ इस तबका फ़िक्र से नहीं है, लेकिन उन पर ये असरात मुरतब किए हैं। तो इस वाक़े ने एक वसी असर मुरतब किया है। अदब पर इसके आप क्या असरात देखते हैं? देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूं कि वाक़या करबला का पैगाम जो है वो रूह ज़मीन पर बसने वाले इंसानों ने अपने अपने अंदाज़ में दिया है। जो शायर हैं उन्होंने अपने अंदाज़ में दिया है, जो नोहा लिखने वाले हैं उन्होंने अपने अंदाज़ में दिया है, जो मरसिया लिखने वाले हैं उन्होंने अपने अंदाज़ में दिया है। और ये इसका जो वाक़या करबला है, इसका किसी मज़हब, किसी फ़िरका या किसी की कोई अज़ादारी नहीं है इस पर, ये सब लोगों के लिए है। और मैं समझता हूँ कि रूह ज़मीन पर ये जो वाक़या करबला हुआ है, इससे बड़ा कोई ना वाक़या होगा, ना ही मेरे ख़्याल में इससे पहले को हुआ है। ये बहुत बड़ा वाक़या है और इसको तमाम लोगों ने दुनिया के जो इस ख़ित्ता ज़मीन पर जो लोग मौजूद हैं उन्होंने अपने अपने अंदाज़ में बयान किया है। हमारे यहाँ एक ज़माने में दिल्ली और लखनऊ जो है वो नोहा के हवाले से और मनसिया के हवाले से वो जो है मरकज़ रहे हैं। इसमें मीर अनीस हैं और बहुत सारे लोग हैं बड़े नाम आते हैं जिन्होंने यकीनी अपना तौर पैगाम दिया है। और हमारे अहद में मतलब पाकिस्तान में भी बहुत सारे लोग हैं, जिसमें मोहसिन नकवी साहब हैं, उन्होंने भी बहुत खूबसूरत अंदाज़ में अपनी शायरी में वाक़या करबला को बयान किया है। तो मैं समझता हूँ कि वाक़या करबला को हर चीज़ में, हर ज़िंदगी का हर शुबा में जो लोग हैं, जैसे सियासी तहरीकें हैं, जिसमें मज़ाहमती तहरीकें हैं, जिसमें मैं समझता जद्दोजहद हूँ है, हुर्रियत हुर्रियत है। और जद्दोजहद की जो आज़ादी की जो तहरीकें हैं, लोगों ने बहुत कुछ सीखा है जी इससे। ठीक है, इस पे मज़ीद भी बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया है हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब अख्तर उस्मान साहब। आप एक मारूफ शायर हैं, मुहक्किक हैं, अदीब हैं, लिखारी हैं, और आपकी कई किताबें जो है वो मंजर आम पर आ चुकी हैं। आपने उर्दू, फ़ारसी, हिंदी, पोठोहारी ज़बानों में भी लिखा है, और आपके जो मजमूए इस वक्त मंजर आम पर आए हैं उनमें चंद के मैं नाम ले लूँ। अपनी अपनी सलीब, कुछ बचा लाए हैं, सतारा साज और अबत्ताब उनमें शामिल हैं। इनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं जनाब वक़ार शिराज़ी साहब। आप भी अदीब हैं, लिखारी हैं, शायर हैं, मरसिया निगार हैं। आप भी हमारे साथ मौजूद हैं, गुफ्तगू करेंगे। अख्तर उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। सर, आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि मरसिया और नोहा क्या अदब में पहले भी कहीं ये मौजूद था जिस अंदाज में ये नुमायाँ हुआ है वाक़या करबला के बाद? देखिए, वाक़या करबला तारीख़ इंसानी का वाहिद वाक़या है जिससे न सिर्फ नई असनाफ़ सुखन को जन्म दिया बल्कि पहले से मौजूद असनाफ़ को भी अपने नाम कर ली। वाक़या करबला के नतीजे में नोहा, मनकबत, सलाम, सोज़, मरसिया ये पैदा हुए। अगरचे मरसिया वाक़या करबला से पहले भी कहा जाता था, लेकिन ये मखसूस नहीं था किसी के लिए। अरब में
بہت زیادہ اس سے پہلے مختلف زبانوں میں یہ مرثیہ کہا جاتا رہا اور رزمیہ کے طور پر، ایپک کے طور پر اس کو جانا جاتا ہے، لیکن واقعہ کربلا کے بعد مرثیہ کا مطلب صرف ایک رہ گیا کہ یہ امام علیہ السلام اور ان کے خانوادے کے لیے مخصوص ہو کے رہ گئے۔ آج جب کوئی یہ اصطلاح استعمال کرتا ہے تو اس کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ مرثیہ امام، اس کے علاوہ اس کا دوسرے جو مطالب ہیں وہ ثانوی ہو چکے ہیں۔ گویا اس واقعے نے تاریخ انسانی کے جو من جملہ فنون سخن ہیں اور فنون لطیفہ ہیں ان پر اتنا اثر ڈالا کہ خطاطی پر اثر ڈالا، موسیقی پر اثر ڈالا، مصوری پر اثر ڈالا اور خاص طور پر شاعری پہ بہت اثر ڈالا۔ ٹھیک ہے، یہ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے سجاد ترین صاحب۔ جب ہم مرثیے کی، منقبت کی اور شاعری کی بات کرتے ہیں جس کا تعلق کربلا سے ہے، اس میں ہمیں سیاست کے حوالے سے ہم روزانہ یہاں بات کر رہے ہوتے ہیں، اور سیاست پر بھی اس نے اثر ڈالا ہے، اور آپ کے علم میں ہے کہ سیاست اور ادب ہمیشہ ساتھ ساتھ چلا ہے۔ سیاسی تحریکوں نے ادب پر اور ادب نے سیاست پر بڑا اثر ڈالا ہے۔ ان دونوں شعبوں پر کربلا نے کس نوعیت کے اثرات مرتب کیے؟ میں سمجھتا ہوں دنیا بھر میں نہ کہ سب جو مزاحمت کی تاریخیں چلی ہیں اور دنیا بھر میں جن لوگوں نے مزاحمت کی ہے، در حقیقت انہوں نے درس جو ہے وہ کربلا سے لیا ہے۔ کربلا ایک اتنی بڑی یونیورسٹی ہے، اتنی بڑا پیغام ہے کہ وہ آپ کو، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بغیر شاید زندگی خالی سی ہے۔ اور جتنی بھی دنیا بھر میں جتنی مزاحمت کی تاریخیں چلی ہیں، دنیا بھر میں جتنی بھی مزاحمت ہوئی ہے، وہ سب کے سب لوگوں کو نے جو پیغام لیا ہے وہ کربلا سے لیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے عثمانی صاحب نے بھی یہ کہا تھا، کربلا کا جو واقعہ ہے اس نے زندگی کے ہر شعبے کو جہاں بہت اثر ڈالا اس پر، وہاں ایک نئی راہ بھی دی، ایک مزاحمت کی، ایک حوصلے کی، ایک حق بات کہنے کی۔ اور اسی بات کو ہمارے شاعر حضرات، چاہے وہ منسیہ میں ہوں، چاہے نوحہ میں ہوں، چاہے کسی اور اس میں ہوں، انہوں نے اس کو بند کیا ہے اپنے الفاظ میں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو قدر و منزلت ہے وہ ایک بہت بڑی ہے۔ اور اس سے پہلے جیسے عثمانی صاحب نے بھی کہا کہ نوحہ شاید پہلے بھی کہیں ہوتے تھے، لیکن وہ ہوتے ہوں گے، لیکن کربلا کے بعد جتنا کچھ جو کچھ بھی اس حوالے سے کریٹ ہوا ہے اور جو کچھ لکھا گیا ہے وہ سارے کا سارا کربلا کے حوالے سے لکھا گیا اور کربلا کے نام ہی ہوا ہے۔ جی ٹھیک ہے، اچھا میں اختر عثمان صاحب، یقیناً آپ خود مرثیہ نگار ہیں، نوحہ نگار ہیں، میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ مرثیہ جو ہے چونکہ سوگ کی علامت ہے اور اسی وجہ سے کربلا سے منسوب ہے، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی دیگر وجوہات ہیں کہ مرثیہ منسوب ہو گیا کربلا کے ساتھ، اور کربلا نے مرثیے کو روزانہ کی بنیاد پر ہم دیکھتے ہیں کہ مرثیہ نگاری کا فن جو ہے وہ ارتقائی مراحل سے بھی گزر رہا ہے اور کربلا ان کو غذائے سخن دے رہی ہے؟ اصل میں مرثیے نے اپنے آپ کو ریلیٹ کیا ہے جدید تحریکوں سے۔ جیسے آپ جوش کے مرثیے دیکھ لیجئے، صبا اکبر آبادی کے مرثیے دیکھ لیجئے، آپ وحید الحسن ہاشمی کے مرثیے دیکھ لیجئے، بلکہ جدید دور میں ہلال نقوی اور میر احمد نوید کے مرثیے دیکھ لیجئے آپ، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ موضوعاتی مرثیے کا دور ہے۔ اگرچہ میں موضوعاتی مرثیہ نہیں، میں کلاسیکی مرثیہ لکھنے والا آدمی ہوں، تو آج کے شاعر نے یہ ذمہ داری نبھائی ہے کہ وہ آج کے حالات کو ریلیٹ کرے کربلائے عصر کے ساتھ، کیونکہ کربلا جو ہے وہ آج تک جاری و ساری ہے۔ اس کے جو اثرات ہیں وہ آج بھی، جیسا کہ ابھی سجاد صاحب فرما رہے تھے، وہ اثرات آج بھی ہیں، اور خیر و شر کی قوتوں کے درمیان آویزش جو ہے وہ اسی طرح چل رہی ہے۔ اور اس آویزش میں جو اقبال نے کہا تھا کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولہبی، تو وہ ابھی تک وہ آویزش اسی طرح چل رہی ہے۔ تو کربلا انسان کی منزل بھی، سنگ میل بھی، کربلا سمٹا ہوا نقطہ بھی ہے، تفصیل بھی۔ کربلا معراج آدم ملتوں کا نور ہے، کربلا انسانیت کا دائمی منشور ہے۔ واہ، مختلف زبانوں میں آپ مرثیہ لکھتے ہیں، جوش کا ذکر کیا ہے، اور جوش آپ کو پتہ ہے کہ اس نے ایک نیا رنگ دیا مرثیے کو۔
یعنی اس سے پہلے مرثیہ فقط سوگ کی علامت تھا، مگر جوش نے اسے انقلاب بنا دیا ہے۔ تو جوش کے حوالے سے ایک پہلے تو میں وہ ان کا ایک مسدس ہے جو آپ کی نظر کرنا چاہوں گا، اور پھر اس کے بعد میں چاہوں گا کہ اس پہ تھوڑی وہ کیجیے گا۔ جوش ملی آبادی کہتے ہیں کہ پھر آفتاب حق ہے لب بام اے حسین، پھر بزم آب و گل میں ہے کوہرام اے حسین، پھر زندگی ہے سست و سبک گام اے حسین، پھر حریت ہے مورد الزام اے حسین، ذوق فساد و ولولائے شر لیے ہوئے، پھر عصر نو کے شمر ہیں خنجر لیے ہوئے۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ یعنی جوش نے ایک نیا رخ ہی بدل دیا اس کا۔ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ جوش ملی آبادی جو تھے وہ کربلا سے بہت متاثر تھے اس واقعہ سے، اور انہوں نے اپنے الفاظ میں جو عکاسی کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہر کربلا کے بعد جو ظالم تھے اور جو ظالم اور مظلوم کی آج تک ہمارے اس عہد تک جو لڑائی موجود ہے، وہ اس کی انہوں نے عکاسی کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی ظالم موجود ہیں، آپ کسی نہ کسی شکل میں آپ دیکھ رہے ہیں، اور وہ اپنی اس ظلم کرنے کا ان کا وہی رویہ ہے جو اس وقت کے ظالموں کا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک پیغام ہے کہ جو جوش نے آگے بڑھایا ہے، جو نوجوان نسل کو آگے دیا ہے، اور واقعہ کربلا کو انہوں نے اپنی شاعری میں بتایا ہے۔ واقعہ کربلا نقی صاحب ایک ایسی چیز ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس نے روح زمین پر کوئی ایسی چیز نہیں جس کو متاثر نہ کیا ہو۔ انقلابی ادب کی آپ نے بات کی تھی ابھی تھوڑی دیر پہلے، میں سمجھتا ہوں انقلابی ادب جتنا ہے، جتنا انقلابی ادب کریٹ ہوا ہے، وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ کربلا کے حوالے سے آپ دیکھ لیں ان کا جو رول تھا، جو ان کی شاعری تھی۔ بہت سو کا ہم نے نام لیا، عثمانی صاحب نے بہت سو کو نام لیا شاعروں کا۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے پاس تو ٹائم ہی شاید ختم ہو جائے اگر ہم اتنا ترتیب بار اتنی لوگوں بڑی کا فہرست ہے، نام یقیناً، لینا شروع کریں۔ یقیناً۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر آدمی نے، اور صرف ہمارے ہاں اردو والے نہیں ہیں، آپ دیکھیں دنیا بھر میں جو زبانیں بولی جاتی ہیں، ان زبانوں کے جو شاعر ہیں، ان زبانوں کے جو ادیب ہیں، ان زبانوں میں جو مزاحمتی تحریکوں کے بارے میں لکھنے والے ہیں، ان سب لوگوں نے اپنا اپنا رول کیا ہے پیغام کربلا اپنے لوگوں تک پہنچانے کے لیے۔ صحیح ہے۔ وقار شیرازی صاحب، آپ سے میرا یہ سوال ہے کہ مرثیے نے مختلف زمانوں کا سفر طے کیا ہے، یعنی آج سے کم و بیش 1400 سال پہلے کا واقعہ ہے، جس کے بعد مرثیہ مختلف ادوار میں، مختلف زبانوں میں اور مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان رہا ہے، مختلف دانشوروں کی نگاہوں سے گزرا ہے اور یا قلم سے گزرا ہے۔ میرا سوال آپ سے یہ ہے شیرازی صاحب کہ ہر دور کے اپنے تقاضے رہے، حالات بدلتے رہے، مگر مرثیہ کربلا کے ساتھ اور کربلا مرثیے کے ساتھ مربوط رہا، اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ بنیادی بات یہ ہے کہ دنیا میں جبر و استبداد کے خلاف سب سے مضبوط مزاحمتی آواز کا نام حسین ہے، اور واقعہ کربلا ایک ایسا واقعہ ہے جو محیط ہے انسانی جذبات، احساسات۔ اختر عثمان صاحب، آپ کے سامنے میں یہ ابھی میں نے جیسے کہ جوش کا ذکر آپ کر رہے تھے، اور ہم نے کہا جب ہم مرثیے کے ارتقاء کی بات کر رہے ہیں تو اس ارتقاء میں پہلے ہم دیکھتے ہیں انیس کو، ہم دبیر کو دیکھتے ہیں، وہاں پہ ہمیں فقط سوگ کی ایک کیفیت نظر آتی ہے اور اس میں فقط مصائب کا ذکر نظر آتا ہے، مگر یہ کہا جاتا ہے کہ مرثیے کی تاریخ میں جوش نے ایک نیا رنگ پیدا کیا جس میں انہوں نے مرثیے کے اندر انقلاب ڈالا ہے، جو کہ اپنی نوعیت کا ایک نئے عہد کا آغاز تھا۔ اس پر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جوش نے مسدس میں انقلابی نظمیں لکھی، واہ، وہ ایک الگ چیز ہے۔ مرثیت جو ہے، رسا کے لفظ سے جو مرثیت نکلی، یہ ایک بالکل مختلف چیز ہے۔ اچھا، اور اگر انیس کا اور دبیر کا گہرا مطالعہ کیا جائے تو ہمیں یہ معلوم ہوگا کہ یہ محض سوگ کی کیفیت میں نہیں تھے، بلکہ انیس نے یہ لکھا ہے کہ نا قدری عالم کی شکایت نہیں مولا، کچھ دفتر باطل کی حقیقت نہیں مولا، میں کیا ہوں کسی روح کو راحت نہیں مولا، باہم گل و بلبل میں محبت نہیں مولا، عالم ہے مقدر کوئی دل صاف نہیں ہے، اس شہر میں سب کچھ ہے پر انصاف نہیں ہے۔ واہ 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 واہ۔ تو گویا انیس نے باقی بھی جو موضوعات زندگی ہیں اور معاملات روزگار ہیں ان کو مرثیے میں لے کے آئے۔ یہ وہ لوگ، ان لوگوں کا کہنا ہے جنہوں نے انیس کو کم پڑھا ہے۔ اگر انیس آپ کی ٹپس پہ ہو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انیس نے کوئی موضوع نہیں چھوڑا،
सरगर्म सुखन है गए इंसान गए खामोश, गाह कब्र का आगोश है गए बाप का आगोश, और गाह नज़र आए जनाजा बसरे दोष, एक तौर से देखा न जवां को न मुसिन को, शब को तो छपर खट में है ताबूत में दिन को। वाह वाह वाह। आप ये देखिए कि क्या क्या मौजू हैं जो अनीस के यहाँ आए हैं। रंगों का इस्तेमाल कैसा है अनीस के यहाँ, इस पे पूरी पीएचडी हो चुकी है। अनीस ने लुगत को कौन से नए लफ्ज़ दिए, उसमें बेपनाह अल्फाज हैं। कम अज़ कम अनीस का अगर फ़रहंग तैयार किया जाए तो वो 18,000 अल्फाज का फ़रहंग सिर्फ अनीस का बनता है। वाह वाह। और ये कोई छोटा काम नहीं है कि साथ साथ ज़बान को भी बढ़ाना। अच्छा, मरसिए के बारे में ये बात याद रखनी चाहिए कि मुसद्दस की सूरत में इसके 9 अज्जा सबसे पहले कायम किए मीर ज़मीर ने। अच्छा। और वो 9 अज्जा जो हैं वो मुर्शिद वक़ार शिराजी साहब बताएंगे कि वो कौन से हैं, और उनका ततब्बो किया गया। हालांकि मीर ज़मीर ने ये कह दिया था कि 10 मैं कहूँ 100 मैं कहूँ ये विरद है मेरा, वाह। इस तर्ज में जो कहवे वो शागिर्द है मेरा। वाह वाह वाह। तो गोया मरसिया अरबी से हमारे यहाँ मशरिक़ में अरबी से चलता हुआ उर्दू में आया, और अरबी में आपको मालूम है कि सबसे पहले मरसिया निगार जो हैं वो फरजदक हैं। उसके बाद हज़रत उम्मे कलसूम सलामुल्लाह अलैह का मशहूर मरसिया है मदीना जद्दना ला तक़बलैना, और उसके बाद दाबल और साहबान के मरसिए हमें दिखाई देते हैं, और मुतम्मिम बिन नवैरा का मरसिया है, खनसा के मरसिए हैं, और बाद में आते आते ये अहले बैत में इमाम सज्जाद के मरसिए जो हैं वो बहुत मशहूर मरसिए हैं कि इमाम आबद मीमार अलैहिस्सलाम ने मरसिए कहे और उनमें अपने जद का दुख जो है वो बयान किया, और मामलाते रोज़गार भी बयान की। ये बहुत अजीब बात है उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि मरसिए में सिर्फ सोग होता है। मरसिए में तमाम मामलात ज़िंदगी डिस्कस किए जाते हैं, और उसके अज्जा भी जब सामने आएंगे तो उस पर हम मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। अच्छा, इसी पर जैसे कि अभी आप फरमा रहे हैं, सब आप ही से मेरा सवाल है। आपने जैसे फरमाया कि ये सोग का जो एक ख्याल है, तसव्वुर किया जाता है कि मरसिए में फ़कत सोग है। ज़िंदगी का हर शोबा जो है वो मरसिए में डिस्कस होता है। आपने बड़ी ज़बरदस्त उसका एक बैकग्राउंड बयान किया है। ये जो करबला से इसके मंसूब होने की वजह है कि ये सब कुछ मरसिए में समा गया, क्या उसकी वजह ये तो नहीं कि करबला के उस मुख्तसर से काफिले में जिंदगी का हर शोबा समोया हुआ था? बेशक उसकी वजह ये है। आप ये देखिए कि सिर्फ एक रात के फ़र्क ने हुर की ज़िंदगी बदल दी, और एक लफ्ज़ उनके नाम से आज तक चला आता है, हुर्रियत जी, यानी इनकलाब लाना। और ये लफ्ज़ आज इतना आम है कि दुनिया की 7 ज़बानों के अंदर ये लफ्ज़ दाखिल हो चुका है, और इस लफ्ज़ के इतने ज़्यादा असरात हैं। बखुदा फारिस से मैदान तहव्वुर था हुर, 1-2 लाख सवारों में बहादुर था हुर, नारे दोज़ख से अबू ज़र की तरह हुर था हुर, गौहरे ताजे सरे अर्श हो वो दुर था हुर। वाह वाह वाह। अनीस का मशहूर मरसिया है यकीनन। और आप उस मरसिए में ज़रा नफ्सियात मुलाहिज़ा कीजिए हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर की और हुर की। जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर बचपन से इमाम के दोस्त हैं, लेकिन पहला शहीद होने का एजाज़ जब हुर को हासिल होता है तो किस तरह रश्क जो है वो हबीब इब्न मज़ाहिर में औद के आता है। और वो जब उसकी लाश पे इमाम समेत पहुंचते हैं, लाशे पे नहीं, अभी वो नज़ा के आलम में है, तो इमाम उसको बुलाते हैं, लेकिन वो नज़ा के आलम में है, वो बोलता नहीं। तो हबीब इब्न मज़ाहिर कहते हैं, किसी आका ने कभी की है ये तौक़ीर ग़ुलाम, देख तो रहम तेरे वास्ते रोते हैं इमाम। वाह वाह वाह। भाई फरमाते हैं शफ़क़त से शहे अर्श मकाम, ए खुशा बख्त खुदा सबका करे नेक अंजाम, हशर तक दैर में ये ज़िक्र गमंगेज़ रहा, तू तो बचपन के ग़ुलामों से भी कुछ तेज़ रहा। वाह वाह वाह, बहुत खूब अख्तर उस्मान साहब, बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने बयान किया है। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि करबला ने मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी पर असरात मुरतब किए हैं, वहाँ पे अदब पे किस नौयत के असरात मुरतब किए हैं, और उसमें बिलखसूस मरसिए की बात कर रहे हैं। हमें हमारे साथ ज्वाइन किया है इस वक्त वक़ार शिराजी साहब। आप अदीब हैं, लिखारी हैं और तज्ज़ियाकार हैं और नौजवान हैं। इनके साथ साथ हमें एक और नौजवान अदीब, लिखारी और ख़तीब हैं जनाब डॉक्टर अली हुर अब्बासी साहब, उन्होंने ज्वाइन किया। मैं आप दोनों को वेलकम करता हूँ। वक़ार शिराजी साहब, आपसे मैं जानना चाहूँगा कि जब हम मरसिए के इर्तिक़ा की बात करते हैं, ज़ाहिर है मरसिया और करबला एक दूसरे के साथ चोली दामन का साथ है, तो आज हम कहाँ तक पहुँचे हैं? देखिए, अभी गुफ्तगू हो रही थी कि दुनिया में जबर व इस्तिबदाद के ख़िलाफ़ सबसे मजबूत आवाज़ का नाम हुसैन है, और वाक़े करबला ने हर ज़ी शऊर और हर बाज़मीर इंसान पर अपने अपने अंदाज में असरात छोड़े हैं। और ये भी गुफ्तगू रही कि मरसिया या इसकी मुख्तलिफ असनाफ़ जो है वो अरब में पहले से राइज थी, लेकिन बाद अज़ वाक़े करबला मरसिया और वाक़े करबला या मरसिया और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ये लाज़िम व मलज़ूम करार पाए एक दूसरे के लिए। अरबों में आप जानते हैं पहले रजस खानी का बहुत दौर दौरा था, जंगों के दरमियान रजस पढ़े जाते थे, लोग अपनी बहादुरी का, अपनी जुर्रत का, अपनी कबायली असबियत का इजहार करते थे और उससे ज़ाहिर जोश और बलबला पैदा होता था। लेकिन वाक़े करबला के बाद जो पहला या अव्वलीन मरसिए हैं उनमें हज़रत उम्मे कुलसूम का मरसिया है, मदीना तो जद्दना ला तक़बल अलैना, ए हमारे नाना के मदीना हमें कबूल ना करना। ये वो मरसिया है जब वो असीरी के बाद मदीना मुनव्वरा में अहले बैत का ये काफ़िला दाखिल होने लगा, तो ये मरसिया हज़रत उम्मे कुलसूम की ज़ुबान पे जारी हुआ। मरसिए ने, मैं ये समझता हूँ कि अरब से अजम का सफ़र या अरब से बर सग़ीर का जो सफ़र किया है वो बुनियादी तौर पर फ़ारसी, सराइकी और उर्दू का मरहून मिन्नत रहा है। मुल्तान में मरसिए की मुख्तलिफ़ सराइकी असनाफ़ भी राइज रहीं, जिसमें से हम एक को दोहड़ा भी कहते हैं। और मैं चाहता हूँ कि मिसाल के तौर पर मैं एक दोहड़े के 3 मिसरे आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ। इसमें अगर आप इस्तिआरा और अलामत पे गौर कीजिएगा, कहीं डिठा होवे मैडे अकबर को मस्जिद अक्सा तो लहंदा, इंज ना लहना जिमें उमत लहाया, मेराज तो वापस आंदा, मैं महवर हाँ कुल जग दे विच औलाद देयां दर्दां दा। सो मरसिया जो है वो आप देखिएगा कि इसके बाद मरसिए की हमें जो रिवायत है वो दक्कन में परवान चढ़ती हुई नज़र आती है। मुल्ला वजही ने और गवासी ने दक्कन में मरसिए कहे, और गोलकुंडा और कुतुब शाही हुक्मरानों ने इसकी जो है वो सरपरस्ती की। वहाँ से मरसिया शुमाल की तरफ जब दहली की तरफ आया है तो उर्दू के मुस्तनद तरीन कसीदा खां मिर्ज़ा रफ़ी सौदा ने जो है इसको अपना मौज़ू सुखन बनाया। और जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि उर्दू ज़ुबान के शायद बिला शिरकत गैरे सबसे बड़े कसीदा गो शायर मिर्ज़ा रफ़ी सौदा हैं। तो जो ताल्ली थी कसीदा की और जो कसीदे की घन गरज थी, उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया उसको मरसिए में। उसके बाद मरसिया जो है वो अगला इसका जो दौर आता है वो मीर खलीक और मिर्ज़ा ज़मीर के पास आया, और जैसा कि अख्तर उस्मान साहब ने बताया कि उन्होंने पहली मर्तबा मरसिए को उसकी मौजूदा हैयत में यानी मुसद्दस की शक्ल में उसको लिखा, और उससे पहले मरसिया कभी मसनवी की शक्ल में, कभी गज़ल की शक्ल में, कभी ख़ुद कसीदा की तर्ज में मरसिया कहा जाता था। मगर पहली मर्तबा जो बाकायदा मुरव्वजा या जो हैयत मुकर्रर की गई मरसिए की मुसद्दस की शक्ल में, उसका क्रेडिट जो है वो मीर खलीक और मिर्ज़ा ज़मीर के हिस्से में आता है। इन्होंने ही ज़ाहिर है कि मरसिए के 9 अज्जा जिनका अख्तर उस्मान साहब ने ज़िक्र किया मुकर्रर किए। और यही वो वक्त है लखनऊ में जब इन दोनों की दिल्ली से आमद होती है, यही वो वक्त है जिसे मरसिए का आप गोल्डन पीरियड कह सकते हैं, कि जिसके बारे में आले रज़ा ने कहा था कि करबला ए मेहमान लखनऊ, दहर में मुमताज़ तर है ख़ानदान लखनऊ, खुल्द में बेटों के और अपने बयां के वास्ते फातिमा चुन ले गईं दो खुश बयान लखनऊ, एक दबीर हिंद है और एक अनीसे कायनात, एक जिस्म लखनऊ है
اور واہ، ایک آپ جانے نے لگا۔ بات ہی سمیٹ دی اس شعر میں یقینی طور پر. پھر اس کے بعد انیس و دبیر کا جو دور ہے وہ آج تک زندہ ہے. ڈاکٹر علی حور عباسی صاحب، آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ بھی طب آزمائی کرتے ہیں اور اس وقت بھی مرثیہ جو ہے وہ موجود ہے اور اسی شکل میں جس کا بھی ذکر ہو رہا تھا. آج مرثیہ کہاں کھڑا ہے اور بالخصوص مرثیے کا جو نفسیاتی اثر ہے یا مرثیے پر جو نفسیاتی اثر ہے وہ کیا ہے؟ شکر گزار ہوں آپ کا اور آپ کی ٹیم کا کہ اتنے خوبصورت موضوع پر اس خوبصورت ماحول اور وقت میں محرم کے ایام میں آپ نے گفتگو اور آواز بلند کی ہے. میں چونکہ بڑی خوبصورت گفتگو برادر محترم بیان کر چکے ہیں، میں ذرا سا انہوں نے جہاں ختم کیا وہیں سے بات شروع کرتا ہوں کہ مرثیے کی تاریخ پر اگر آپ بات کریں تو جب سرکار آدم زمین پر آتے ہیں تو وہ بیان کرتے ہوئے آتے ہیں، اور مرثیے کی بنیادی تعریف بھی یہی ہے کہ کسی کے گزر جانے کے بعد جو گریہ ازاری جو بیان کیا جاتا ہے اگر اسے شاعرانہ انداز میں مسجع الفاظ کے ساتھ بیان کیا جائے تو وہ مرثیہ کہلاتا ہے. اب اس میں جتنی باتیں انہوں نے کی کچھ کہنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے بات پڑھائی ہے. میں بس اتنا کہنا چاہوں گا کہ جس مرثیے کو ابتدا میں چلایا گیا وہ 40-50 بند کے مرثیہ ہوا کرتے تھے، جبکہ مرثیے کو ایک نئی شکل، نیا رنگ اور نئی جسامت جس نے عطا کی وہ سرکار انیس و دبیر ہیں. اور یہ مرثیہ جو ہمارے سامنے موجود ہے آج انیس کا یا دبیر کا یا ان کے اور پیروکار جتنے بھی ہیں، اس کی مٹی بے شک لکھنؤ کی ہے اور وہ وجود مرثیہ جو ہے اپنی بقا تک پہنچا سرکار انیس و دبیر کی وجہ سے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اسی میں آپ سے یہ سوال ہے کہ آج کی جو مرثیہ نگاری ہو رہا ہے بالخصوص پاکستان میں ہم بات کریں یا پاکستان سے باہر بھی، یہ ظاہر ہے اس کے زیر اثر تو ہے مگر اس کے موضوعات، تشبیہات، استعارات بھی کیا ابھی تک وہی چل رہے ہیں، وہی نفسیات ہیں؟ نہیں، کافی تبدیل ہوا ہے، کیونکہ دیکھیں جب بھی مرثیہ صنف ادب میں بیان کو کہتے ہیں اور اب کربلا کے معجزے کا نام اگر بنا دیا جائے یا وہ اس بات کو بڑا مختصر انداز میں سمجھا جائے تو اب مرثیے کا مطلب ہے واقعہ کربلا کا ذکر. اور اس کو جو ایک ماڈرن مرثیہ آپ کے سامنے آتا ہے، اس کی امامت کا تاج جو ہے وہ جوش ملی آبادی کے سر پہ ہے، کیونکہ انہوں نے جناب انیس اور دبیر نے تاریخ کو آگے بڑھایا کہ جس پہ بڑے بڑے مورخین نے، بہت بڑے محققین نے یہ لکھا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ انیس و دبیر کا قلم نہیں چل رہا، ایک کیمرہ چل رہا ہے جو تاریخ کربلا کو لفظوں کی اسکرین میں ہمارے سامنے لا رہا ہے. پھر اسے نظریاتی انداز میں تفکراتی فکر کے ساتھ آگے بڑھانے کا جو انداز ہے وہ بالکل ایک نئی ڈائمنشن جو لے کے آئے وہ جوش ملی آبادی لائے ہیں. یعنی انہوں نے جو بات کی، تفکرات کی، بات کی، نظریات کی، جیسے جناب جوش ملی آبادی فرماتے ہیں کہ جو صاحب مزاج نبوت ہے وہ حسین، جو وارث ضمیر رسالت ہے وہ حسین، جو خلوتی شاہد قدرت تھا وہ حسین، جس کا وجود فخر مشیت ہے وہ حسین، سانچے میں ڈھالنے کے لیے کائنات کو، جو تولتا تھا نو کے مجا پر حیات کو. اور بڑا مشہور زمانہ ان کا ایک بند ہے کہ تاریخ دے رہی ہے یہ آواز دم بدم، دشت ثبات و عزم ہے دشت بلا و غم، فخر صبر مسیح و جرت سقراط کی قسم، اس راہ میں ہے صرف ایک انسان کا قدم، جس کی رگوں میں آتش بدر و حنین ہے، اس سورما کا اس میں گرامی حسین ہے. واہ واہ واہ، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے بیان کیا ہے. ڈاکٹر علی حور عباسی صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. وقت چونکہ بالکل اختتام کے قریب ہے، میں ایک شعر میں چاہوں گا کہ وقار شیرازی صاحب آپ کی زبان سے سنوں، اس کے بعد اختر عثمان صاحب سے بھی چند اشعار سننا چاہ رہا ہوں. میں میر انیس کا ذکر ہوا اور لکھنؤ کے مرثیے میں یا مرثیے میں ایک خوبی یہ بھی ہے کہ اس نے انسانی نفسیات اور احساسات کا بھی ذکر کیا، انسانی رشتوں کا بھی ذکر کیا. میں انیس کا ایک شعر آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اور یہ منظر وہ ہے جب کربلا کے میدان میں امام حسین علیہ السلام تنہا رہ گئے اور آپ زخموں سے چور تھے، اور
دھول اور گرد تھی ہر طرف کہ ایک آپ کی مدد اور نصرت کے لیے ایک شخص باہر سے آتا ہے اور وہ آپ کو پہچان نہیں پاتا اور آپ سے آپ کا تعارف کرانے کے لیے کہتا ہے. تو میر انیس نے اس کو ایک شعر کی شکل میں کہا ہے. امام حسین علیہ السلام کا جواب: یہ تو نہیں کہا کہ شہ مشرقین ہوں، مولا نے سر جھکا کے کہا ہائے ہائے میں حسین ہوں. ہائے ہائے. انسانی عظمت کے ساتھ اس عاجزی کا اظہار اور اس انسانی تعلی اور اس انسانی نفاست کا اظہار صرف میر انیس ہی اپنے واہ واہ، نشان بہت میں کر خوبصورت سکتے شعر تھے. میں آپ نے سمویا ہے بگاش راج صاحب. آپ نے جو شعر انیس کا سنایا، وقت چونکہ اختتام کے قریب ہے، ہماری بدقسمتی ظاہر ہے اس پہ جتنا گفتگو کرتے جائیں وہ شاید کم ہو، مگر اختر عثمان صاحب ایک شعر میں چاہوں گا کہ آپ کی جانب سے بھی عطیہ. اے وارث کرتاس و قلم فہم ہنر دے، واہ. اے باصر جواد مجھے چشم بصر دے، اے نور ابد نور سے کشکول کو بھر دے، آلودہ ظلمات ہوں خیرات سحر دے، اے کوزہ گرے دہر گلے حرف کو نم دے، دریوزہ گرے خاص ہوں شبیر کا غم دے. واہ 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 واہ، بہت خوبصورت. اسی شعر کے ساتھ ہی اعتزاز نقی، سجاد ترین اور ہمارے تمام مہمانان گرامی، پہلے تو میں اختر عثمان صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گا. وقار شرح صاحب آپ کی بہت شکریہ، آپ نے اپنا وقت دیا. اعتزاز نقی اور سجاد ترین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.